अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़हीर अब्बास दर्दिस्तानी। आप देख रहे हैं एस टीवी लद्दाख। आज का हमारे रूबरू कारगिल में मेहमान है कंसल्टेंट लेप्रोस्कोपिक सर्जन, जो पिछले 10 सालों से कारगिल में अपना फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। अब तक 6000 के करीब ऑपरेशंस कर चुके हैं, जिनमें से चंद इमरजेंसी है, चंद सेलेक्टिव हैं। 200 के करीब स्पेशल सर्जरीज भी कर चुके हैं। इनका आर्मी अस्पताल में वक्त बर वक्त कंट्रीब्यूशन भी रहता है। अपनी MBBS की डिग्री ख़त्म होने के बाद इन्होंने अपनी फेलोशिप की कोर्स SELSI आगरा से किया हुआ है और लिप्रोस्कोपी की शॉर्ट कोर्सेज भी कर चुके हैं एम्स दिल्ली से और PGI चंडीगढ़ से। तकरीबन 16 के करीब अपने रिसर्च पेपर नेशनल और इंटरनेशनल जर्नल्स पे पब्लिश कर चुके हैं। लद्दाख में भी इन्होंने कैंसर पर रिसर्च किया है। वह आइए इनसे जानते हैं कैंसर का क्या मंजर है कारगिल में, यानी कि पूरे लद्दाख में, कि कैंसर की कौन सी बीमारी ज़्यादातर लद्दाख में पाई जाती है। इनसे जानेंगे किन किन चीज़ों से कैंसर का ख़तरा होता है। इनसे जानेंगे कैंसर की बीमारी से कैसे बचा जाए। आइए मिलते हैं जनाब मोहतरम सज्जाद हुसैन साहब। खुश आमदीद सज्जाद साहब। तो सर आप ये बताएं कि पहले कि कैंसर जो है, लफ्ज़ कैंसर है, क्या मतलब है कैंसर, क्या है ये, कौन सी कैसी बीमारी है? जी ज़हीर साहब, हमारे जिस्म के सारे एज़ा जो हैं, सर से लेके पाँव तक, हर एक का जो बेसिक यूनिट है वो है सेल। आप सब वाकिफ़ हैं इनसे। तो सेल के अंदर होते हैं न्यूक्लियस और उसमें होगा क्रोमोसोम। जो क्रोमोसोम पूरे हर जिस्म के हर हिस्से के, हर सेल के, हर टिश्यू के, हर बॉडी पार्ट्स को कंट्रोल करता है। उसका जो फंक्शन है वो उसको बता देता है। उस सेल के क्रोमोसोम के अंदर जो होता है DNA, जो बेसिक यूनिट है, हमारा बेसिक यूनिट, इंफॉर्मेशन यूनिट जो हम कह सकते हैं सेल का, तो उस सेल के उस क्रोमोसोम के DNA में जो होते हैं कुछ चेंज जब आ जाए, चाहे वो स्पॉन्टेनियस आ जाए, चाहे वो एनवायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से आए, उस DNA के जो जीन्स होते हैं, जो DNA के कुछ पार्ट्स मिला के जीन्स, जो फंक्शनल जीन्स होते हैं, जब उनमें चेंजेस आते हैं, चाहे वो स्पॉन्टेनियस, चाहे वो एक्सटर्नल एनवायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से, चाहे एक्सटर्नल एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो गए, चाहे वो वायरस हो, बैक्टीरिया हो, चाहे को डाई हो, चाहे केमिकल्स हो, चाहे रेडिएशंस हो, चाहे को ड्रग्स हो, उन सब की इन्फ्लुएंस की वजह से जब हमारे DNA में, जब हमारे जीन्स में जब म्यूटेशंस आ जाते हैं, चेंजेस को हम कह सकते हैं म्यूटेशंस जब आ जाए, तो सेल्स एबनॉर्मली बिहेव कर लेते हैं। उस एरिया का, उस एज़ा का जो बेसिक यूनिट जो सेल है ना, वो एबनॉर्मली बिहेव करता है, वो अनकंट्रोल हो जाता है, अनरेगुलेट हो जाता है, वो रेगुलेशन, अपने रेगुलेशन से बाहर हो जाता है, वो अनकंट्रोल होके एक्सपोनेंशियली उसका ग्रोथ हो जाता है उस एरिया में। फिर वो कुछ अपने कैरेक्टर्स उसमें आ जाते हैं, जैसा कि उसका रैपिड ग्रोथ हो जाना, अच्छा वो डिटेच होके दूसरे जगहों पे जाना, अपने ही जगह में वो इन्वेट कर देना, और उसकी सबसे कैरेक्टरिस्टिक फीचर ज़हीर साहब ये है कि वो उसमें डेथ नहीं होता उस सेल्स का। एपोप्टोसिस जो साइंटिफिकली हम कहते हैं डेथ, वो उससे इवेड हो जाता है। उससे क्या हो जाता है कि उस एरिया का जो सेल ग्रोथ बढ़ने से वहाँ मास बनना शुरू हो जाता है, जिसको हम कहते हैं ट्यूमर। तो उस एरिया के जब मास बढ़ जाता है तो अपने आसपास की सराउंडिंग टिश्यूज़ को डिस्ट्रक्शन करना शुरू करते हैं, उनको खाना शुरू करते हैं, दूसरी जिस्म के दूसरे अज़ा में फैलना शुरू करते हैं, फिर अल्टीमेटली इंसान का फिर मौत आ जाता है। तो ये एक भयानक बीमारी है। तो ये बहुत लाखों करोड़ों साल पहले से जो हम देखते हैं, जैसे कि इजिप्टियन मम्मीज में देखते हैं या फॉसिल्स में देखते हैं, उसमें भी हमने पाया है, मतलब तब के लोगों में भी, तब के जानवरों में भी कैंसर्स हुआ करते थे। तो तब मतलब ये अरसे दराज से हैं जो इंसान की मौत का एक कारण रहा है। लोगों को कैसे पता चले कि वार्निंग साइंस क्या होंगे, वार्निंग साइंस क्या होंगे? देखो, जब भी किसी पेशेंट्स में, किसी भी स्किन पे, किसी भी हिस्से में उसको लगा कि कोई सूजन है, कोई लंब है, ठीक, तो उसके बारे में डॉक्टर्स के पास ज़रूर आएँ देखने के लिए कि ये क्या है, ठीक है, बिनाइन है कि मैलिग्नेंट है, क्या है, एक बार पता करने ज़रूर आएँ। जब भी वो चीज़ वहाँ है
कभी उसमें चेंज तो नहीं आ रहा, साइज तो नहीं बढ़ रहा, ठीक, उसका कलर चेंज तो नहीं हो रहा, तब भी रिपोर्ट करें। अच्छा, जब भी कहीं आपके जिस्म में कहीं कोई अल्सर है, कोई ज़ख्म है, वो बढ़ तो नहीं रहा, उसमें कलर चेंज तो नहीं आ रहा, उसमें ब्लीडिंग तो नहीं आ रहा, ज़रूर डॉक्टर से राय लें, मशवरा लें, ताकि वो उसका FNSC ले सकें, वो इसका एक्सीजन बायोप्सी ले सकें, वो उसका और दूसरे डायग्नोस्टिक टेस्ट कर सकें, ठीक। इसके बाद कभी आपको लगा कि परसिस्टेंट खांसी रहा, बराबर खांस रहे, परसिस्टेंट रहा, डॉक्टर को ज़रूर रुजू करें। वो TB से भी हो सकता है, वो सर्दी से भी हो सकता है, निमोनिया से भी हो सकता है, कैंसर से भी हो सकता है। परसिस्टेंट आपको नेज़ल ब्लीड रहा, परसिस्टेंट आपको हेडेक रहा, लगातार bleeding। हाँ बिल्कुल, परसिस्टेंट आपको हेडेक रहा, परसिस्टेंट आपके जिस्म में मतलब पेट में आपको लगा कहीं सूजन है, आपको लगा कि मतलब 6 महीने से आपका वज़न कम हो रहा है, ये सब वार्निंग साइंस है। जैसे कि आपको लगा भूख को मतलब 5-6 महीने से नहीं लग रहा, कम लग रहा है, ठीक, ये वार्निंग साइंस है। आपके बॉल हैबिट चेंज हो गए, अल्टर हो गए। बॉल हैबिट्स मीन्स कभी स्टूल पतला आ रहा है, कभी बिल्कुल सख्त आ रहा है, कभी तो बिल्कुल सिर्फ गेज ही बनने के बाद स्टूल नहीं आ रहा है, कभी स्टूल में सिर्फ लिक्विड ही आ रहा है। मतलब एक आपको लगा कि भाई पहले रोज़ में कॉन्स्टिपेशन सुबह पास करता था, अचानक ऐसा कुछ गड़बड़ आ गया, परसिस्टेंट है वो कभी आपके वॉइस में हॉर्सनेस आ गया, परसिस्टेंट रहा। हॉर्सनेस मीन्स मतलब हम कहते हैं ना, आवाज़ गरगरा आ गया, गरगर जो मतलब वो परसिस्टेंट रहा। वो सिंपल चीज़ों से भी हो सकता है, लेकिन वो कैंसर से भी हो सकता है, हम कह रहे हैं भी हो सकता है। आपकी छाती में परसिस्टेंट पेन रहा, आपके बैक में परसिस्टेंट पेन रहा, वो मेटास्टेसिस हो सकता है, वो कैंसर से हो सकता है। आपको उल्टी में खून परसिस्टेंट आया या मतलब कभी कभी आया, आपको खांसी में खून आया, आपको पेशाब के साथ खून आया, आपको स्टूल के साथ खून आया, आप हमेशा चेक करें। यहाँ एक ट्रेंड है, जैसे कि हमारे मतलब मैक्सिमम पब्लिक जाते हैं कि वो हमारे मतलब जो हेमोपैथिक जो आबा अखौन जो हेमोपैथिक कहते हैं, उनका अपना ट्रेडिशनल सिस्टम है, लेकिन मतलब वो यही सोचते हैं कि बवासीर ही होगा। हर खून बवासीर से नहीं हो सकता, लेकिन हर खून कैंसर से भी नहीं हो सकता। उन सब को हमने डिटेक्ट करना है, हमने इन्वेस्टिगेट, मिनिमम कोई डिजिटल एग्जामिनेशन से, प्रोक्टोस्कोपी से, कोलोनोस्कोपी से, फिर हम फर्दर इन्वेस्टिगेट करते हैं कि वो किसी से भी हो सकता है। तो ये सब वार्निंग साइंस है। वार्निंग साइंस एक बार फिर बता दूं कि आपकी परसिस्टेंट हेडेक होना, परसिस्टेंट उल्टी के आना, परसिस्टेंट डिस्पेप्सिया रहना, मतलब मैदे में तकलीफ आप कहते हैं ना, परसिस्टेंट गेज रहना, वो वार्निंग साइंस हो सकता है। वो गेस्टाइटिस से भी हो सकता है, वो गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज से भी हो सकता है, वो स्टोन से भी हो सकता है, गाल स्टोन से, लेकिन वो कैंसर से भी हो सकता है। इसी तरह परसिस्टेंट पेन एब्डोमेन, परसिस्टेंट मतलब या ब्लीडिंग PR, ब्लीडिंग PV, जो मेनोपाज के बाद जो औरतों में PV ब्लीडिंग हो, कभी शर्माना नहीं है, बताना है। स्टूल के रास्ते खून आया, शर्माना नहीं है, बताना है। नतज़बत सांस से दोगे या मतलब इन चीज़ों को फिर वो हम कहते हैं जो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट नहीं लेना, जितना हो सके रुजू करना है मेडिकल इन्वेस्टिगेशंस के लिए, वो सब करना है। फिर कोई लंब हो बताना है, फिर वज़न कम हो परसिस्टेंट, भूख ना लगे परसिस्टेंट, हाँ ये सब चीज़ें, वेट लॉस जिसको हम कहते हैं, उल्टी में खून आना, अच्छा मतलब पेशाब में खून आना, ये सारे वार्निंग साइंस है। किसी जगह स्किन में स्वेलिंग बढ़ गया, कलर चेंज हो गया, ठीक है, अल्सर बढ़ रहा है, वो सब वार्निंग साइंस है। लेकिन कैंसर एक ऐसी चीज़ है जो हम कहते हैं लाइलाज बीमारी है, पहले कहते थे बड़ा ही लाइलाज बीमारी है, लेकिन इस वक्त अगर हम इसको अर्ली डिटेक्ट करें, लोगों में अवेयरनेस दें, अर्ली डिटेक्शन हो, तो उसका स्टेज 1, स्टेज 2 और कुछ हद तक स्टेज 3B तक इसका सर्वाइवल हम बढ़ा सकते हैं। हम कैंसर में तो ये कह सकते हैं कि 5 ईयर जो सर्वाइवल जो पीरियड होता है, हम उसको प्रोलॉन्ग कर सकते हैं। तो इसलिए ये कैंसर के डिजीज़ इसको जो मास अवेयरनेस करना बहुत ज़रूरी है। ज़हीर साहब जी। तो आप बताएं सर कि डिटेक्ट करना ज़रूरी है, कहते हैं कि अब तो ये कैंसर की दवाई जहाँ तक हम पढ़ते हैं समझते हैं, तो कैंसर की जो बीमारी के बारे में जब पढ़ते हैं तो पता चल जाता है कि ये बीमारी बिल्कुल बगैर बताए आ जाती है जी। तो इस कदर अंदर घर कर जाती है कि बाद में कुछ ना कुछ चीज़ें नुकसान करने के बाद हमें पता चल जाता है कि कैंसर हो गया जी। तो पहले से कैसे डिटेक्ट किया जाए, कैसे पता किया जाए कि बीमारी हुई कि नहीं, तो आम हेल्दी आदमी को भी क्या करना चाहिए जी। तो जो इस कैंसर का एक जो ड्रॉबैक है,
ڈرا بیک وہ یہ ہے ظاہر صاحب کہ جب اس کا انیسیشن ہوتا ہے نا ایک سیل سے، اس سے ایک انسان میں ڈیٹیکشن تک اس کو لگے کہ کچھ گڑبڑ ہے، جسم میں کچھ پرابلم ہے، مثلاً کیسے پرابلم؟ کیسے مطلب کسی بھی اعضاء کا، جیسا کہ آپ کو لگا کہ معدے میں ہے تو آپ کو کچھ لگا کہ ایسیڈیٹی ہو رہا ہے، آپ کو بلیڈنگ ہو رہا ہے اسٹول سے، جب آپ کو لگا کھانسی میں کچھ خون آ رہا ہے، جب آپ کو لگا پرسسٹنٹ ہیڈ ایک ہو رہا ہے، جب پرسسٹنٹ نوز بلیڈنگ ہو رہا ہے، چیسٹ میں پرسسٹنٹ پین ہو رہا ہے، پرسسٹنٹ کف ہو رہا ہے، آپ کا وزن کم ہوتا جا رہا ہے، آپ کو بھوک کم لگتا جا رہا ہے، ٹھیک، ایسی چیزیں جب ہو، یا آپ کے جسم میں کسی جگہ ڈیٹیکٹ ہو گیا آپ کو کہ بھی مطلب کوئی سویلنگ ہے، کوئی السر ہے، ہاں ایسی چیزیں اس سیل کے میوٹیشن شروع ہونے سے کلینکلی ڈیٹیکٹ ہونے تک منیمم 6 مہینے لگتے ہیں. یہ اس کینسر کا ڈرا بیک ہے، اسی لیے پریزنٹیشن لیٹ ہوتا ہے، یہ اس کا ڈرا بیک ہے. تو 6 مہینے ہونے کے بعد تب تک تو پھر دیر نہیں ہو جاتی؟ جی، اس لیے یہی پرابلم ہے، یہی کینسر کا ہی یہی پرابلم ہے. ہم اسی لیے اس کو لاعلاج پہلے اس لیے کہا کرتے تھے کیونکہ اس کی ڈیٹیکشن ہونے تک جب وہ تھوڑا سا ماس کریٹ کرے تب تک منیمم 6 مہینے، اور کچھ کینسرز میں تو 2 سال تک لگ جاتے ہیں. یہ اس کا ڈرا بیک ہے. اسی لیے ہیلتھ جو اسٹاف ہوتا ہے وہ ایکسٹرا ویجیلنٹ رہتا ہے اس کینسر کے معاملے میں. جب بھی کوئی پیشنٹ کوئی بھی سمٹم لے کے آتا ہے تو اس کو انالائز کرتا ہے اس سمٹم کو. یہ میڈیکل فیلڈ میں ہر ڈاکٹرز کو سکھایا جاتا ہے کیسے اس چیز کو انالائز کرنا ہے، کیسے اس کا ٹیسٹ کرنا ہے. وہ ہم آپ کو دھیرے دھیرے بتائیں گے جب ڈسکشن آگے بڑھیں گے. فی الحال ہم آپ کو یہی ماس اویئرنیس کا یہی وجہ تھا، کیونکہ اس کا ایک تو ڈیٹیکشن کلینکلی پہنچنے تک دیر ہوتا ہے، اوپر سے جب اویئرنیس نہ ہو تو پھر تو اسٹیج 3-4 تک پہنچتا ہے. کم سے کم اگر اویئرنیس آ جائے تو ہم اسٹیج 1 اسٹیج 2 تک اس کو پکڑ سکتے ہیں. جی، تو سر آپ نے ایک آپ کی ریسرچ میں بھی تھا کہ لوکل کھان پان سے بھی کچھ مسئلے ہیں. کھان پان جو ہم ابھی کھاتے ہیں، جو ہمارے روایتی جو ہم کھانے کھاتے تھے، ان کو چھوڑنے کی وجہ سے بھی کوئی ہے آپ کی ہیلتھ میں خراب ہو گئی، خاص کر لداخیوں کو. تو آپ نے اس بارے میں یہ کھان پان سے کیا مطلب ہے اس سے کینسر سے؟ جی ظاہر صاحب، ورلڈ میں جو یہ کینسر ہے اس کا ایک جیوگرافیکل پیٹرن ہے. اس کینسر کا جیوگرافیکل پیٹرن دکھایا گیا، یعنی کہ ورلڈ کی کسی اور بیلٹ میں کچھ اور کینسر زیادہ ہیں، ورلڈ کی کسی اور بیلٹ میں کچھ اور کینسر زیادہ ہے، یا انڈیا کے کسی اور کونے میں کسی اور ٹائپ کے کینسر زیادہ ہے. اس ٹائپ کے اس کو کہتے ہیں جیوگرافیکل پیٹرن ویریشن. جیسے کہ آپ کو بتا دوں، ورلڈ میں سب سے زیادہ جو کینسر ہوتا ہے میل میں، سب سے زیادہ موسٹ کامن وہ ہے لنگ کینسر. ورلڈ میں ہاں میلز میں. فیمیلز میں سب سے زیادہ ہے بریسٹ کینسر ورلڈ میں. جبکہ جب آپ انڈیا پہ آتے ہو، ورلڈ انڈیا میں بھی موسٹ کامن میلز میں جو کینسر ہے وہ فرسٹ نمبر پہ لنگ، اور سیکنڈ نمبر پہ آتے ہیں اورل کیویٹی کینسر انڈیا میں. ٹھیک، اورل کیویٹی. اور فیمیلز میں، میلز میں بریسٹ کینسر اور فیمیلز میں سروائکل کینسر. ٹھیک، ہاں فیمیلز میں بریسٹ کینسر اور سروائکل کینسر یہ 2 موسٹ کامن ہیں. جبکہ جب ہم نے اسٹڈی کیا کرگل میں، لداخ میں ہم کہہ سکتے ہیں، تو ہمیں اس کے بالکل اپوزٹ ملا. یہاں الگ جو کازیٹیو فیکٹرز کہہ سکتے ہیں، ایسوسیشن کہہ سکتے ہیں، سوشو اکنامک یا کلچرل فیکٹرز، فوڈ ہیبٹ کہہ سکتے ہیں، اس وجہ سے یہاں بالکل الگ ملا ہمیں ورلڈ سے یا انڈیا سے. یہاں پہ اسٹومک کینسر موسٹ کامن ملے، میلز میں اسٹومک کینسر، اس کے بعد لنگ کینسر، اس کے بعد یہاں پہ ملا لیور کینسر. جبکہ فیمیلز میں موسٹ کامن کینسر اسٹومک تھا، سیکنڈ نمبر پہ تھے گال بلیڈر کینسر، اور تھرڈ پہ تھا بریسٹ کینسر. جب ہم نے انالائز کیا، اور پہلے بھی سائنٹسٹ یہی انالائز کر چکے ہیں کہ یہ بیکاز آف اس جگہ کے انوائرمنٹل فیکٹرز کی وجہ سے یہ کینسر میں ویریشنز ہوتے ہیں. یہ ہمیں فائنڈنگز ملے. پھر جب ہم نے یہ فائنڈنگز ملا تو ہم نے اس کو ایکسٹینسیولی اسٹڈی کیا کہ اس میں کیا کیا جو سوشو کلچرل فیکٹرز ہیں لداخ میں جس کی وجہ سے کینسرز پیٹرن بڑھ رہے ہیں. تو ہم نے یہ دیکھا، تو یہاں پہ خاص کر فیٹی میل، مثلاً گوشت، بھاشا جو ہم کہتے ہیں، دعوت میں جتنے 3 سے زیادہ 5، 10، 12 میٹ ایٹم، چکن ہر ایک میں، یا ہائی کیلوری ڈائٹ، ہائی پروٹین ڈائٹ، ہائی فیٹی ڈائٹ، جو نارمل بھی جتنا چاہیے تھا اس سے 3 گنا، 5 گنا، 10 گنا زیادہ
جو ہم لے رہے تھے، ایک وہ یہاں کا جو ٹیپیکل لداخ بیلٹ اور کشمیر بیلٹ میں جو ٹیپیکل چائے کا پیٹرن ہے، ایکسیسیو کو ایک تھرموس ختم کرتے ہیں ایک دن میں، نمکین چائے اور اوورال چائے اور خاص کر اس میں نمکین چائے، وہ والا پیٹرن جی. تو پھر اس کے بعد ہمیں پتہ ہے یہاں پہ جو کینسر کا موسٹ پروٹیکٹیو تھنگ ہے وہ ہے فریش فروٹس اور ویجیٹیبلس. 6 منتھ تک یہاں پہ نہ فروٹس ملتے ہیں نہ ویجیٹیبلس. آلدو اس سال جب سے یو ٹی بنا ہے کارگو کی وجہ سے ہم تھینکفل ہے یو ٹی ایڈمنسٹریشن کا کہ اس بار کچھ فروٹس ویجیٹیبلس یہاں اویلیبل ہیں سردی میں. نہیں تو آج تک جب سے ہمارے مطلب دادے پر دادے سے لے کے اب تک پورے 6 مہینے فروٹس ویجیٹیبل جو کہ بڑا پروٹیکٹیو ہے، جو اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جن میں منرلس ہوتے ہیں، یہ سب جو کینسر سے سیلس کو بچاتے ہیں، ریپیئر میں مدد دیتے ہیں، وہ تو تھا ہی نہیں. تو ان سب فیکٹرز کی وجہ سے پلس ایڈیشنل فیکٹر جو ہم آپ کو ڈیٹیل میں ایچ کینسر کے ساتھ بتائیں گے. تو یہاں کا جو ایکسیسیو ہیپیٹائٹس بی یا ہائی الٹیچیوڈ کی وجہ سے ایکسیسیو یو وی ریز، ہائپوکسک کنڈیشن سیلس کو جو ہائی الٹیچیوڈ کی وجہ سے وہ، پلس آل انوائرمنٹل سٹریس جب ملتے ہیں لداخ میں وہ، پلس جینیٹک فیکٹرز ملتے ہیں، وہ سب جب جینز پہ اثر کرتے ہیں پھر ان سب کی نچوڑ کی وجہ سے پھر وہ کینسر یہاں پہ شروع ہو جاتا ہے. جی تو جیسا کہ جیسے کہ باہری کھانے کی وجہ سے اثر ہوتا ہے یا ہمارا لوکل کھانا، جیسے کہ ہمارا لوکل کھانا پاپا خوراک تھپڑ گیوا اور اس کے بعد اور بھی بہت سارا ہمارے لوکل کھانا ہے جو صرف خالی بوائل کیے جاتے ہیں نمک لگا کے، جس میں کوئی ہلدی مرچ نہیں لگائی جاتی ہے. تو ہمارے پرانے بابا و اجداد جو کھاتے تھے اس دور میں، تو ان کو اس طرح کا کھانا آج کے لیے کیسا ہے، اور آج کے کھانے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں ہمارے. جی بالکل ظاہر صاحب آپ نے بڑا اچھی بات کہا. جو ہمارے آبا و اجداد تھے، جو ہمارا انسسٹرل ڈائٹ جس کو ہم کہتے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے بروفے، نسفے، جس کو ہم کہتے ہیں ویٹ، بیرلی جس کو گندم، اچھا اوٹ جس کو ہم کہتے ہیں جاؤ آؤٹ، جو بک ویٹ جس کو ہم کہتے ہیں سیاہ گندم، جس کا ہم پولی بناتے تھے، جو ہمارے آبا و اجداد پولی جس کو کہتے تھے، وہ ہائیلی اینٹی کینسر ہوتے تھے. جس سے ہم کھلاق بناتے تھے، پاپا بناتے تھے، پولی بناتے تھے، ہاں. تو وہ سب اینٹی کینسر ہوا کرتے تھے، وہ سب ہائی فائبر ڈائٹ ہوا کرتے تھے. لیکن آج کل کیا ہوا ہے، جو وہ ہائی فائبر ڈائٹ کو ریپلیس کر کے ہم کیا کہتے ہیں، پالش رائس. ہم کہتے ہیں بھائی مطلب وائٹ رائس چاہیے ہمیں، جبکہ بیسٹ ہے براؤن رائس. ہم کہتے ہیں بھائی ہمیں فائن آٹا چاہیے، جبکہ سب سے بیسٹ ہے براؤن آٹا جس میں ہائی فائبر جو کہتے ہیں نا روٹی آپ کی کالی روٹی نظر آ رہی ہے. ہاں، جو ہمارے گھر میں موٹے موٹے اچھے سے جو براؤن ٹائپ کا بنتے ہیں تو وہ سب سے بیسٹ ہے، یعنی وہ بہترین، وہ سب سے بہترین ہے. جو کھلاق پاپا ہے وہ سب سے بہترین ہے. جو پولی ہمارے آبا و اجداد کھاتے تھے وہ سب سے بہترین ہے. جو اوٹ کی جو کے جو بنتے ہیں ڈشز، تھپا جو بنتے ہیں وہ سب بہترین ہے. لیکن ہمارا جنریشن کس طرف چلا گیا؟ اب ان سب کو چھوڑ کے وائٹ پالشڈ باسمتی یا مطلب وائٹ رائس کی طرف گئے، جن میں سب کچھ پالش ہو چکا ہوتا ہے، صرف دکھانے میں وائٹ اور جو ٹیسٹ ہوتے ہیں وائٹ، جیسے کہ ہم کہتے ہیں نا کہ مطلب آٹا، فائن آٹا جس کو ہم کہتے ہیں، جو ایکسیسیو وائٹ ہوتے ہیں جس میں صرف جو ٹیسٹ ہی ہوگا. تو ہاں باقی اس میں جو اینٹی کینسر، جو اس میں اینٹی آکسیڈنٹ، فائبر جو کنٹینٹ، وہ سب ان میں ختم ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ سب فیکٹر یہاں پہ کرگل میں تو وہ چینج ہو گیا. اوپر سے ایک جو ڈینجرس ٹرینڈ ظہیر صاحب کرگل میں، لداخ میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں، جو پرویل کر رہے ہیں آج کل، وہ ہے دعوت. تو آپ کو پتہ ہے ہر جگہ بڑھ رہا ہے، چاہے وہ بخستون ہو، چاہے وہ نانگستون ہو، چاہے وہ فاتحہ ہو، چاہے دوسرے پارٹیز ہو. ہر محلے میں روز کوئی نہ کوئی پارٹی ہوگا. ظاہر ہے پارٹی تو ہوگا، لیکن ہمارے ٹرینڈ کی وجہ سے ہم زیادہ میٹ چیزیں پہلے استعمال کرتے تھے. لیکن پہلے پھر بھی کیا ہوتا تھا، ایک ایٹم، 2 ایٹم یا 3 ایٹم ہوتے تھے. جیسا کہ ایک چٹنی ہوتا تھا، یا ٹون میں زیادہ سے زیادہ چٹنی کے بعد ایک شوربہ، قورمہ، اور ایک زیادہ سے زیادہ یقینی 3 ایٹم تک پھر بھی ہمارے لیے اتنا ہائی کیلوری، ہائی پروٹین، ہائی فیٹ ڈائٹ نہیں ہوتا تھا. آج کل ایک ڈینجرس ٹرینڈ چل رہا ہے کہ لوگ 6، 7، 10 ایٹم، جب تک نہ ایون فاتحہ میں بھی، جبکہ ہمارے جو گزر گئے یا جن کو ہم چھمی کہتے ہیں، ان کے لیے کیا چاہیے، صدقہ، چاہے وہ آپ فے میں دو، چاہے آپ فروٹس دو، ہاں، چاہے آپ ان کو ویجیٹیبلس زیادہ دو، یا یہی 3 ایٹم دو،
ان کو یاد کرو تو وہی آپ کہتے ہیں نا یہ جنت کا ڈائٹ دے دو. جنت کے ڈائٹ کیا ہوتے ہیں؟ وہاں تو گوشت نہیں ملے گا, وہاں تو بکری تو نہیں کاٹیں گے, وہاں تو آپ کو دودھ کی دریا ہوگا تو دودھ دے دو. یا وہاں پہ آپ کو فروٹس ہوں گے, ہم کہتے تھے نا وہاں پہ تو باغ ہوں گے فروٹس کے, وہ سب. یا زیادہ سے زیادہ اگر ہم پھر بھی دینا چاہیں تو گوشت کے 3 آئٹم دے سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ. لیکن یہاں ڈینجرس ٹرینڈ یہ ہو گیا, یا تو ایک دوسرے کو دکھاوا یا مطلب زیادہ ایکسیس اکنومی. ہاں, اس سے کیا ہوگا؟ اکنامک لاس, ایکولوجیکل لاس, سائیکولوجیکل لاس, اور لوگوں کا ہیلتھ ڈیزاسٹر بڑھتا جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ایک تو دعوت پہ وازوان بنتا ہے 5 آئٹم 6 آئٹم 7 آئٹم, اس میں 6-7 مسالے سے کم ہوتا نہیں ہے, جس کو ہم کہہ سکتے ہیں اسپائسی فوڈ. 12 مسالے اسپائسی فوڈ ہو گئے. اوپر سے اب اتنے گوشت, اتنے مطلب بادشاہ گوشت, اور اتنے ڈائٹ ہونے کی وجہ سے لوگ اس چیز کو کھاتے تو ہے ہی نہیں, پھر پلاسٹک میں اٹھاتے ہیں. اس میں وہ گرم چیز اٹھانے سے اینٹی کینسر اس میں کمپوننٹس بنتے ہیں. اور آج کل ایک وہ ٹرینڈ چل رہا ہے, مطلب چکن کو روسٹ کرنا, اس پہ کلرنگ کرنا, بار بار تیل میں ڈال کے اتنے لوگوں کے لیے. وہ ٹرینڈ سب سے زیادہ ہمارے کرگل میں مضر ہے. اب آپ کو بتا دیں, اب آپ کو بتا دیتا ہوں ڈیٹیل میں. جو چکن ہوگا, ایک تو لوگ جب دعوت پہ جاتے ہیں اتنا کسی میں کھانے کی کیپیسٹی ہوگا نہیں. جب آلریڈی 5-6 آئٹم بنا رہے ہیں پلس آپ چکن اس میں ڈال رہے ہو, وہ تو ایک تو اسراف ہو گیا. ٹھیک, اوپر سے جب وہ چکن آپ اس کو بناتے ہو اس میں آپ ڈینجرس کیمیکلز ڈالتے ہیں آج کل, جیسے کہ اجانا موٹا جو آپ کہتے ہیں, ٹاٹازین جو آپ کہتے ہیں کیمیکلز, تاکہ اس میں کلر آئے. ٹھیک, اس کے بعد اس چکن کو آپ بار بار تیل میں پھر فرائی کرتے ہو, نکالتے ہو, وہ تیل بار بار ری یوز ہوتا ہے. پھر وہ تیل اس میں کیمیکل بننا شروع ہو جاتے ہیں, جو مطلب پرو کینسر جو کینسرس کیمیکلز ہوتے ہیں وہ سب وہاں بننا شروع ہو جاتے ہیں. ایک اس میں جو کیمیکل ڈالا آپ نے کلرنگ کے لیے وہ بھی ہو گئے. 2 اس کے جب آپ چکن کھاتے نہیں ہو وہ آپ پلاسٹک میں ڈالتے ہو, جو ابھی آپ نے لیٹسٹ اسٹڈیز میں کہا ہوگا کہ بھائی پلاسٹک کے کپ میں چائے مت پیو, پلاسٹک کے کپ میں آپ چاول مت لو کیونکہ وہ گرم ہونے سے. اسی طرح جو پلاسٹک جب ہم ڈالتے ہیں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں گھر میں لینے کے لیے, ٹھیک, تو اس میں بھی کیمیکل نکالتے ہیں. تو یہ سب ہیزارڈ کریٹ کر رہے ہیں لداخ میں, کرگل میں خاص کر. ایک وہ کہاوت ہے نا کشمیر میں, جو پہلے کہتے تھے 6 آئٹم ہوتا تھا وازوان کا, پھر 10 ہو گئے, آج کل 16 ہو گئے. پھر اب وہ واپس آنے کے لیے ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. تو ایک کہاوت ہے, جتنا کشمیر میں وازوان ہے آئٹم اتنا ہی وہ لوگ اپنے جیب میں دوائی لے کے گھومتے ہیں کشمیر میں. کیوں؟ اسی فوڈ ہیبٹ کی وجہ سے. اسی فوڈ ہیبٹ کی وجہ سے بی پی کا, شوگر کا, تھائرائڈ کا, ڈسک کا, ہاں لپڈس کا, ہر ایک کا دوائی اٹھاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ فوڈ ٹرینڈس کی وجہ سے, اسی ایکسیسیو وازوان کی وجہ سے, اسی ایکسیسیو چکن اور فیٹی میل اور اسپائسی فوڈ کی وجہ سے اوبیسٹی بڑھ رہا ہے. اوبیسٹی سے وہ روٹ کاز ہے, ہارٹ ڈیزیز بڑھ رہا ہے, اسٹروک بڑھ رہا ہے, ہائپر ٹینشن بڑھ رہا ہے, ڈائبٹیز بڑھ رہا ہے, کینسر بڑھ رہا ہے. اوبیسٹی از ون آف دا کاز آف کینسر. وہ انفلیمیٹری ریئیکشن کراتا ہے. جی ہاں, ہمارے اسٹومک کی لائننگ میں TNF الفا, انٹرلیوکینس, MPC ایسے کیمیکلز کو ریلیز کر دیتے ہیں. ٹھیک, ساتھ میں ایڈیشنل یہ سارے نان کمیونیکیبل ڈیزیز اوبیسٹی کرتا ہے. اور اس کا روٹ کاز یہ سارے جو ہم نے آپ کو فوڈ ہیبٹس یہاں کے بتائے, پلس اس پہ پلس یہاں پہ جو گرگوش ٹی بنتا ہے اس میں جو ہم چتھنگ کہتے ہیں, جس میں 1 گھنٹہ اس کو ابالنا پڑتا ہے. تو اس سے کیا ہوگا, جو لیف ہوتا ہے نا اس کے لیف میں نائٹرائزیشن, کیمیکل نائٹرائزیشن ہونا شروع ہو جاتا ہے. این نائٹروسو پیپکولک ایسڈ اس میں ریلیز ہونا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک, تو وہ بھی کینسرس جو کارن بنتا ہے. ساتھ میں اس گرگوٹی میں ہم کیا ڈالتے ہیں, یہ نمک ڈالتے ہیں, نمک, سالٹ, سوڈیم کلورائڈ. وہ ایریٹنٹ ہوتا ہے ہمارے اسٹومک کے میوکوزا کو. اس میں ہم کیا ڈالتے ہیں, سوڈیم بائی کاربونیٹ, جس کو ہم سوڈا بولتے ہیں, سوڈا. وہ بھی ایریٹنٹ ہوتا ہے, کیمیکل ایریٹنٹ ہوتا ہے. یہ سب پلس نائٹرائزیشن آف گرین جو لیف کا ایکسٹریکشن میں, جس کو ہم چتھنگ بولتے ہیں. یہ سارا پروسیس جو گرگوٹی, جس کو ہم گرین ٹی بولتے ہیں, اس کو ایک ڈینجرس لیول پہ لاتے ہیں. لیکن اگر ہم 1 کپ 2 کپ یا زیادہ سے زیادہ 3 کپ پئیں تب بھی فیل وہ سیف ہوتا ہے. یہاں پھر اس کے بعد اور ایک ٹرینڈ ہے, ہر
मतलब जगह पे अगर हम आप जाएं किसी पे मेहमान नवाजी या मतलब ख़ुद घर में हो, सुबह, दिन को, शाम को, रात को, बस मतलब ट्रेंड यही हमने देखा अपने फाइंडिंग्स में, अपनी स्टडीज़ में, मोर देन 65% ऑफ पॉपुलेशन मोर देन 10 कप्स ऑफ नून टी ले रहे थे। और ख़ासकर जो स्पेशली हमने 444 कैंसर पेशेंट्स को जब हमने उनसे ये सब इंफॉर्मेशंस लिया, तो किसी में भी ये मतलब ट्रेंड मोर देन 4 कप तो मतलब 99% में था, मोर देन 4 कप, और मोर देन 10 कप्स मतलब मोर देन 30% में थे। इतना डेंजरस लेवल पे ये सारे हमारे जो कल्चरल, सोशो कल्चरल फूड हैबिट्स यहाँ पे बने हैं। अब उस पे आपने आपको बताया प्रोटेक्टिव चीज़ें यहाँ है नहीं, प्रोटेक्टिव फूड्स जो हम कहते थे, फ्रेश फ्रूट्स, फ्रेश वेजिटेबल्स, वो सब है नहीं। अब उस पे हम पब्लिक को फिर ज़ोर देना चाहेंगे, एग्रीकल्चर, फार्मिंग, जो ट्रेंड हाई, जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की वजह से जो ज़मीनें कम हो रहे हैं, तो जिससे हमारा एग्रीकल्चर, जो हमारे फार्मिंग नहीं हो रहा है, जिससे हमारा गंदम, जौ, जो हमारे फ्रूट्स, ये सब नहीं हो रहे हैं, जो एंटी कैंसर्स फूड हैं, जिनके हैबिट्स हम कम हो रहे हैं, प्लस जोजला के बंद होने से, 6 महीना कट ऑफ रहने से, हाई एल्टीट्यूड, हाइपोक्सिक कंडीशन, ये सब होने से, ऊपर से फ्रेश फ्रूट्स और ये ना होने की वजह से जो ट्रेंड्स हो रहे थे, इन सब में चेंज लाने की ज़रूरत है।